نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فقال الله تعالى: يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك، وإن لم تفعل فما بلغت رسالته، والله يعصمك من الناس، إن الله لا يهدي القوم الكافرين. فقال الله تعالى: اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں، اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ پر، اور آپ کے آل و اصحاب پر، اور آپ کے متبعین پر. اللہ رب العالمین نے تمام انبیاء کا دین اسلام ہی قرار دیا ہے، آدم علیہ السلام سے لے کر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک جتنے نبی اور رسول آئے ہیں، سب نے دین اسلام ہی کی دعوت دی ہے. عوام میں جو یہ مشہور ہے کہ اسلام 1400 یا 1450 سال سے ہے دنیا میں، یہ بات 100% غلط ہے. صحیح بات یہ ہے کہ سب سے پہلے انسان اور سب سے پہلے نبی کا دین بھی اسلام ہی تھا. ان کے بعد جتنے انبیاء آئے، آدم علیہ السلام کے بعد جتنے بھی انبیاء آئے، سب ہی کا دین اسلام تھا. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ رب العالمین نے دین اسلام کو مکمل فرمایا. یہ شرف اور یہ اعزاز ہمارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حاصل ہوا. چند آیات میں نے خطبہ مسمونہ کے بعد پڑھی ہیں، ان میں پہلی آیت جو میں نے پڑھی ہے: الیوم اکملت لکم دینکم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. معروف مشہور آیت ہے، بارہا آپ نے اس کو پڑھا بھی ہوگا، سنا بھی ہوگا. یہی وہ آیت ہے جس نے اس بات کا اعلان کیا ہے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر دین اسلام مکمل ہو گیا. اللہ نے فرمایا اپنے نبی سے کہ آج میں نے تمہارے لیے دین اسلام کو مکمل کر دیا ہے، اپنی نعمتیں تم پر پوری کر دی ہیں، اور میں نے دین اسلام کو تمہارے لیے پسند کیا ہے. یہ آیت حجۃ الوداع کے موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی.
مفسرین نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے کا ایک واقعہ لکھا ہے اس آیت کے ذیل میں، کہ ایک یہودی نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ فرمایا تھا، یہ کہا تھا کہ ایک آیت آپ کے ہاں ایسی ہے، اگر وہ ہمارے یہاں نازل ہو جاتی تو ہم اس دن کو عید کا دن مناتے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا وہ کون سی آیت ہے؟ اس نے بتایا یہی، الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے دین کی تکمیل کا اعلان کیا۔ یہ بات بھی اس آیت سے معلوم ہوئی کہ جو دین ہمیں ملا قرآن و سنت کی روشنی میں اور قرآن و سنت کی صورت میں، وہ دین مکمل ہے، اکمل ہے، اس میں کسی چیز کی کمی نہیں ہے، کوئی چیز داخل کرنے کی ضرورت نہیں اور کسی چیز کو نکالنے کی ضرورت نہیں۔ اسی طرح جو میں نے دوسری آیت پڑھی ہے، اس میں اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے خطاب کرتے ہوئے فرمایا، یا ایہ الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک وان لم تفعل فما بلغت رسالته واللہ یعصمک من الناس۔ اے رسول، ہم نے جو دین آپ کی طرف نازل کیا ہے اسے آپ ہمارے بندوں تک پہنچا دیجئے، وان لم تفعل، اگر آپ نے ایسا نہیں کیا، فما بلغت رسالتا، تو آپ نے رسالت کا حق ادا نہیں کیا، حق رسالت ادا نہیں کیا۔ واللہ یعصمک من الناس، ہم لوگوں سے آپ کی حفاظت کریں گے، لوگوں سے آپ کو بچائیں گے، آپ کی دیکھ بھال کریں گے اور آپ کے ارد گرد ایک ایسا نظام قائم رہے گا ہماری طرف سے جس میں آپ محفوظ رہیں گے۔ یہ آیت ہمیں یہ بتا رہی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کا پورا دین اللہ کے بندوں تک پہنچا دیا۔ اور وہ خطبہ آپ یاد کیجئے حجۃ الوداع کا، جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام صحابہ سے اس بات کی گواہی لی تھی کہ کیا میں نے تم تک اللہ کا دین پہنچا دیا؟ تو تمام لوگوں نے گواہی دی، اللہم اشہد۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آسمان کی طرف انگلی اٹھا کر فرمایا، اللہم اشہد، اللہم اشہد، اللہم اشہد، اے اللہ تو گواہ رہنا، اے اللہ تو گواہ رہنا، اے اللہ تو گواہ رہنا۔ تو اس طریقے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام صحابہ اکرام سے اقرار لیا کہ اللہ رب العالمین کا دین جتنا بھی نازل ہوا وہ پورا کا پورا پہنچا دیا۔ تیسری آیت جو میں نے پڑھی ہے، اس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم ولا تتبعوا من دونہ اولیاء قلیلا ما تذکرون۔ اتباع کرو اس کی جو تمہاری طرف بھیجا گیا ہے، جو تمہاری طرف نازل کیا گیا ہے۔ ولا تتبعوا، اور اتباع نہ کرو، پیروی مت کرو اس چیز کی جو اللہ تعالیٰ کے علاوہ لوگوں نے اپنے اولیاء بنا لیے ہیں، اپنے سرپرست بنا لیے ہیں، اپنے پیر بنا لیے ہیں، ان کی پیروی مت کرو۔ قلیلم ما تذکرون، تم کم ہی نصیحت حاصل کرتے ہو۔ ان تین آیات کی روشنی میں ہم پر یہ بات واضح ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کا جو دین ہمارے پاس ہے وہ مکمل ہے، اس میں کسی چیز کو داخل کرنے اور کسی چیز کو نکالنے کی قطعاً ضرورت نہیں ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہر خطبے میں اس بات کو ارشاد فرماتے تھے جو آپ ہر جمعے کو جس حدیث کو سنتے ہیں، فَإِنَّ خَيْرَ الْحَدِيثِ كِتَابُ اللَّهِ
وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار۔ بلا شبہ سب سے بہترین حدیث، سب سے بہترین بات اللہ کی کتاب ہے، اور سب سے بہترین طریقہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے۔ دین میں نکالا ہوا ہر نیا کام برا ہے، اور ہر نیا کام بدعت ہے، اور تمام ہر بدعت گمراہی ہے، اور تمام گمراہیاں جہنم میں لے جانے والی ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کا ذکر کرنے کے بعد یہ فرمایا کہ دین میں نکالا ہوا ہر کام جو ایجادات لوگوں نے کی ہیں وہ بدعت ہے، اور ہر بدعت گمراہی ہے۔ حضرت عرباد بن ساریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طویل حدیث ہے جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، وَإِيَّاكُمْ وَالْمُحْدَثَاتِ الْأُمُورِ فَإِنَّ كُلَّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَةٍ، میں تمہیں اس بات سے آگاہ کر رہا ہوں کہ تم دین میں نئے کام ایجاد کرنے سے بچنا، کیونکہ ہر نیا کام بدعت ہے اور ہر بدعت گمراہی ہے۔ اسی طرح رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من احدث فی امرنا هذا ما لیس منہ فہو رد، جس نے بھی ہمارے اس دین میں کوئی بات ایجاد کی جس پر ہمارا کوئی حکم وارد نہیں ہوا ہے وہ قابل رد ہے، مردود ہے۔ اسی طرح ایک اور حدیث ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی، من عمل عملا ليس عليه امرنا فهو رد، جس نے کوئی ایسا عمل کیا جس پر ہماری طرف سے کوئی دلیل نہیں ہے، ہمارا کوئی حکم نہیں ہے، کوئی عمل نہیں ہے، کوئی ہدایت نہیں ہے، فهو رد، وہ قابل رد ہے، مردود ہے۔ تو یہ بات واضح ہے کہ دین میں نکالا ہوا ہر نیا کام بدعت ہے۔ بدعت کی تعریف کیا ہے؟ بدعت کسے کہتے ہیں؟ لغوی اعتبار سے بدعت ہر نئے کام کو کہتے ہیں، ہر وہ کام جو نیا ہو اور پیچھے جس کی کوئی مثال نہ ملتی ہو، لغوی اعتبار سے بدعت کا یہ معنی ہے۔ اصطلاحی معنی جو ہے، شرعی معنی یہ ہے کہ ہر وہ کام جس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن مجید سے کوئی دلیل نہ ہو، اسے کوئی آدمی دین سمجھ کر، ثواب سمجھ کر، اجر کا کام سمجھ کر کرے تو وہ بدعت ہے۔ یہ بدعت کی شرعی تعریف ہے۔ اب ایک مسئلہ اور ہے سمجھنے کا اس میں، وہ ہے امور عادیہ یا اعمال عادیہ۔ ہر علاقے کی کچھ عادات ہوتی ہیں، اور ان عادات کے مطابق آدمی اپنی زندگی گزارتا ہے۔ اسلام نے بھی ہمیں آزادی دی ہے کہ ہم اپنے علاقے کے اعتبار سے لباس اختیار کریں، کھانا پینا کھائیں، رہنا سہنا کریں، یہ ساری چیزوں میں آزادی ہے، الا یہ کہ کسی چیز کو شریعت نے منع کر دیا ہو یا کسی بات پر روک لگا دی ہو۔ تو جو عادات ہوتی ہیں، عادات بالکل ایک طرح سے حلال ہوتی ہیں، الا یہ کہ ان میں سے کسی پر شریعت کی طرف سے روک لگا دی گئی ہو۔ اب عادات کے جو مسائل ہیں انہیں شرعی بدعات کے اندر داخل کر کے لوگ عوام کو گمراہ کرتے ہیں۔
مثال کے طور پر آپ کسی آدمی سے کہیں کہ قبروں پر چادریں چڑھانا بدعت ہے، شیرینی چڑھانا بدعت ہے، تو وہ آپ کو جواب میں کہے گا، اور آج کل تقریریں بھی آ رہی ہیں یوٹیوب پر کہ منع دکھاؤ، منع کہاں ہے، یہ بتاؤ کہ منع کہاں ہے۔ اب یہاں آ کر ایک عام آدمی جو ہے پریشان ہوتا ہے تھوڑی دیر کے لیے، اگر اس کے پاس علم نہیں ہے تو وہ اس کی باتوں میں آ کر گمراہ ہونے کا خطرہ ہے اس کے لیے۔ اس مسئلے کو اچھی طرح سمجھ لیجئے کہ اللہ رب العالمین نے کھانے پینے کے سلسلے میں حلال و حرام کا حکم بیان کر دیا، یہ چیزیں حلال ہیں اور یہ حرام ہیں، ان چیزوں کو آپ کھائیں یہ حلال ہیں اور ان چیزوں سے بچیں یہ حرام ہیں۔ تفصیل میں جانے کا موقع نہیں ہے۔ اب جتنی چیزیں حلال ہیں انہیں آپ اپنی عادت کے مطابق کھائیں پئیں تو اس میں کوئی شرعی قباحت نہیں ہے، یہ بدعت کی تعریف میں آتا ہی نہیں۔ مثلا آپ گوشت کو شوربے کے ساتھ کھائیں، اسے روسٹ کر کے کھائیں، بریانی بنا کر کھائیں، نہاری بنا کر کھائیں، قورمے کھائیں، کچھ بھی کھائیں، یہ آپ کے اپنے علاقے کا کھانے پینے کا جو ڈشز آپ کے یہاں چلتی ہیں ان کا آپ استعمال کریں۔ اور ہمارے ملک میں بھی آپ اگر دوسرے صوبوں میں چلے جائیں گے تو ہر صوبے کے کھانے پینے کے طور طریقے الگ ہیں، یعنی ڈشز الگ الگ ہیں۔ آپ ساؤتھ میں چلے جائیں تو وہاں کچھ اور آپ کو ملے گا، وہی گوشت ہے حلال گوشت، آپ کسی اور طریقے سے کھا رہے ہیں، وہ کسی اور طریقے سے کھا رہے ہیں۔ تو یہ کیا ہوں، یہ عادات ہیں، یہ عادات ہیں۔ اب ایک آدمی کہنے لگے کہ میاں آپ ثبوت دیں کسی حدیث سے یا قرآن مجید کی کسی آیت سے کہ جو بریانی آپ کھا رہے ہیں اس کا ثبوت دیں، جو آپ چکن چلی کھا رہے ہیں اس کا ثبوت دیں، جو آپ تندوری روٹی کھا رہے ہیں اس کا ثبوت دیں، جو آپ شیرمال کھا رہے ہیں اس کا ثبوت دیں۔ تو اب ان کا ثبوت تو حدیثوں میں نہیں ہے، تو کہے گا دیکھیے جب آپ یہ سارے کام کر رہے ہیں تو ہم نے چادر چڑھا دی تو کیا ہوا، منع تو چادر چڑھانا بھی نہیں ہے۔ تو یہ دو الگ الگ چیزیں ہیں، کھانا پینا، رہنا سہنا، مکانوں کو بنانے کا طریقہ اور اسی طرح لباس، ان سب میں شریعت نے ہمیں آزادی دی ہے کچھ حدود و قیود لگا کر کہ لباس آپ کو ایسا ایسا لباس نہیں پہننا ہے، مردوں کو عورتوں کی مشابہت والا لباس اور عورتوں کو مردوں کی مشابہت والا لباس نہیں پہننا، اس طرح کی چند چیزیں بیان کر دی ہیں۔ لیکن آپ جیسا کرتا پہنیں، شرٹ پہنیں، ٹی شرٹ پہنیں، پتلون پہنیں، آپ کی اپنی مرضی ہے، آپ کے علاقے کی اپنی عادات ہیں، تو ان پر بدعت کا حکم نہیں لگایا جا سکتا۔ جو لگاتا ہے وہ بڑا جاہل آدمی ہے، اور جو ان کے لیے قرآن و حدیث کی دلیل مانگتا ہے وہ بھی جاہل ہے۔ اب کوئی کہنے لگے صاحب آپ ہوائی جہاز میں سفر کر رہے ہیں، قرآن حدیث میں تو کہیں نہیں لکھا، آپ نے پنکھا لگا لیا ہے، اے سی لگا لیا ہے، مسجد پختہ بنا لی ہے، تو قرآن حدیث سے دکھاؤ۔ یہ سب عادات ہیں، یہ ان کا شریعت سے کوئی لینے دینا نہیں۔ مثال کے طور پر ہوائی جہاز میں کوئی آدمی سفر کر رہا ہے تو وہ یہ نہیں کہتا کہ اتنا اجر ملے گا مجھے۔ کوئی آدمی اے سی کے نیچے اپنے بیٹھا ہے، گرمی کی شدت ہے، وہ یہ نہیں کہتا کہ اس کے نیچے بیٹھنے میں اتنی رکعتوں کا ثواب ملے گا۔ تو یہ عادات میں سے ہے۔ اب شرعی بدعت کیا ہے، جس کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جہنم میں جانے کا ذریعہ بتایا، وہ اعمال ہیں جن کا تعلق عبادت سے ہے،
اعمال تعبدیہ، عبادات، عبادات میں اجر کی امید ہوتی ہے اور عبادات کے لیے دلیل چاہیے۔ وہاں اصول یہ ہے عادات میں کہ ہر چیز جائز ہے الا ایک شریعت نے جس کو منع کر دیا ہے، اور عبادات میں یہ ہے کہ ہر طرح کی عبادت حرام ہے الا یہ کہ جس عبادت کی اجازت اللہ اور اس کے رسول نے دی ہے۔ عبادت توقیفی ہوتی ہے، عبادت کے لیے دلیل چاہیے اللہ کی کتاب سے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے۔ بغیر دلیل کے کوئی عبادت کی کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ تو اس لیے میرے بھائیوں اس فرق کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اور اس فرق کو جب آپ سمجھ لیں گے کہ عبادات کے لیے دلیل چاہیے، اب قبروں پر جو آدمی چادر چڑھا رہا ہے وہ اجر سمجھ کے چڑھا رہا ہے، ثواب کی نیت سے چڑھا رہا ہے، عادات میں سے نہیں ہے۔ تو ثواب سمجھ کر وہ کام کیا جا رہا ہے تو اس کے لیے دلیل چاہیے اللہ کی کتاب سے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے، اور وہاں دلیل نہیں ہے تو اس پر بدعت کا حکم لگے گا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے قبروں کو پختہ بنانے سے منع کیا، لوگ تعویلات کر کے قبریں پختہ بنا رہے ہیں، اس پر بدعت کا حکم لگے گا۔ اور شرعی بدعات میں بھی دو قسمیں ہیں، ایک بدعت مکفرہ ہے اور ایک بدعت مفسقہ ہے۔ ایسی بدعت جو انسان کو کفر تک لے جائے اور اسے دائرہ اسلام سے خارج کر دے۔ ایک آدمی یہ اعتقاد رکھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو میں مصیبت میں پکاروں گا، آپ میری پکار سن کر میری مصیبت دور کر دیں گے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پکاروں گا وہ مشکل کشا ہیں تو میری مشکل حل ہو جائے گی، شیخ عبد القادر جیلانی کو پکاروں گا مدد کے لیے تو وہ میری مدد کے لیے تشریف لے آئیں گے، یہ بدعت مکفرہ ہے اور ان تمام کاموں کا مرتکب دائرہ اسلام سے خارج ہے۔ جو شخص قبروں پر سجدہ کرتا ہے اس غرض سے، اس نیت سے کہ صاحب قبر میری مرادیں پوری کر دیں گے، طواف کرتا ہے، یہ بدعت مکفرہ ہے جو اسلام سے باہر کر دیتی ہے۔ تو بدعت مکفرہ بہت سخت چیز ہے، وہ اسلام سے باہر آدمی کو لے جاتی ہے، اس لیے اس طرح کی بدعات سے ہر ایک کو بچنا ہے اور دور رہنا۔ یہاں تک لوگ بیان کر رہے ہیں، اللہ اپنی پناہ میں رکھے، کہ شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کا ایک مرید انتقال کر گیا، اس کو جب دفنا دیا گیا اور فرشتے وہاں پہنچ گئے تو اس نے کہا میں تو ان کا مرید ہوں، تم مجھ سے کیسے سوال کر رہے ہو؟ اچھا یہ باتیں قبر کے اندر کی باہر کس نے بتائی ہیں؟ کوئی آدمی ان واقعات پر جرح کرے کہ اندر قبر میں فرشتے باتیں کر رہے ہیں میت سے، باہر یہ کس نے بتا دی ہیں؟ شیخ عبد القادر جیلانی کا انتقال ہوا، دفن کیے گئے، فرشتے آئے، انہوں نے پوچھا مر ربک، تم نے سلام نہیں کیا، آتے وقت سلام ہوتا ہے، پہلے سلام کرو تب مجھ سے سوال کرو، یہ گفتگو کس نے سنی ہے، باہر کیسے آئی ہے؟ لوگوں کی عقلیں معروف ہو گئیں اور یہ سوال نہیں کرتے کہ کیوں اللہ کے بندے جھوٹ بول رہا ہے، کیوں گمراہ کرتا ہے لوگوں کو۔ تو یہ اعتقادات جو ہیں یہ کفریہ اعتقادات، ایسے اعتقادات کہ شیخ عبد القادر جیلانی کے کسی مرید سے قبر میں سوال ہی نہیں ہوں گے، اور ان کو بھی اللہ تعالیٰ نے یہ طاقت اور قوت عطا کی کہ وہ لوگوں کی دستگیری کریں گے، ان کا قدم تمام اولیاء کے کندھے پر ہے، استغفر اللہ۔
اس طرح کی خرافات امت میں پھیلائی جاتی ہے. تو یہ کفریہ بدعت ہے, بدعت مکفرہ ہے, بدعت مفسقہ کیا ہے. اس سے آدمی اسلام سے باہر تو نہیں ہوتا لیکن گناہگار ضرور ہوتا ہے. مثال کے طور پر کوئی آدمی نماز پڑھنے سے پہلے نیت کے الفاظ زبان سے ادا کرے, نیت کرتا ہوں میں اللہ کے واسطے دو رکعت نماز, نماز جمعہ پیچھے اس امام کے اللہ اکبر, یہ کیا ہے؟ یہ بدعت ہے. یہ کفریہ بدعت تو نہیں ہے لیکن اس کا مرتکب گناہگار ضرور ہوگا. کیوں؟ کہ اس عمل پر اللہ کی کتاب میں کوئی دلیل نہیں ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان میں کوئی دلیل نہیں ہے, صحابہ کے تعامل میں کوئی دلیل نہیں ہے, بلکہ اور نیچے آ جائیں تو ائمہ اربعہ کے اقوال میں کوئی دلیل نہیں. پتہ نہیں لوگوں نے کہاں سے گھڑ لیا. ساری نماز عربی میں ہے اور نیت کے الفاظ لوگ اردو میں یا ہندی میں کر رہے ہیں. اسی طرح روزہ رکھنے سے پہلے بصوم غد نویتو, ہر سال ہم اس کو بولتے ہیں بتاتے ہیں کہ ثابت نہیں ہے, اس کا ثبوت لے آؤ, آج تک کوئی نہیں لایا, برسوں گزر گئے اس کو کہتے ہوئے. یہ سب بدعات میں سے ہیں لیکن ایسی بدعات ہیں جس سے آدمی اسلام سے باہر نہیں ہوتا. اسی طرح آپ نے بعض علاقوں میں بمبئی وغیرہ یا کیرلا میں آپ گئے ہو جہاں عام طور پر شوافے اچھی تعداد میں ہیں, وہاں بھی بدعات ہیں. اقامت کہنے سے پہلے درود پڑتا ہے مؤذن. ایک جگہ اتفاق ہوا تو میں نے وہاں کے امام صاحب سے پوچھا کہ آپ کا مؤذن اذان سے پہلے درود پڑھتا ہے, کہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہی طریقہ تھا, وہ درود پڑھتے تھے اقامت سے پہلے؟ تو ان کا نہیں, ایسا تو نہیں ہے, بس ہمارے یہاں چلا آ رہا ہے. یعنی جو بدعت رائج ہو گئی کسی بڑے نے نکال دی, اب چھوٹے اس کی پیروی کرتے چلے آ رہے ہیں, اصلاح کی کوشش نہیں کرتے ہیں لوگ. تو میرے بھائیو, بدعات مکفرہ ہو یا بدعات مفسقہ ہو, ہر ایک سے بچنا ہے, ہر ایک سے دور رہنا ہے, اجتناب کرنا ہے, پرہیز کرنا ہے. اور اسی قبیل سے یہ تیجا ہے, دسواں ہے, بیسواں ہے, میلاد کی محفلیں ہیں اور جتنی چیزیں ہیں, کیونکہ یہ سب ثواب کے لیے کی جا رہی ہیں, دین سمجھ کر کی جا رہی ہیں, اسی لیے ان پر علماء نے بدعت کا حکم لگایا. مثلاً قرآن خوانی ہے, اجتماعی طور پر قرآن کریم کی تلاوت, کسی کا انتقال ہو گیا یا کسی نے دکان کھولی, کارخانہ کھولا, کسی مدرسے کے 10-15 طلبہ کو بلا کر صبح ہی صبح وہ قرآن خوانی کراتا ہے. یہ عمل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں, آپ کے صحابہ سے ثابت نہیں ہے. آپ انفرادی طور پر قرآن مجید کی روز تلاوت کریں, یہ اجر کا کام ہے, ثواب کا کام ہے, لیکن اس انداز میں مجلس لگا کر اور تلاوت آپ کرائیں اپنی دکان میں یا مکان میں, اس پر بدعت کا حکم لگے گا, کیونکہ یہ عمل ثابت نہیں ہے. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا, وَاذْكُرُوا اللَّهَ ذِكْرًا كَثِيرًا, اذکر اللہ ذکرًا کثیرًا, کثرت کے ساتھ اللہ کو یاد کرو, بہت زیادہ اللہ تعالیٰ کا ذکر کرو. اب کچھ لوگ یہ کرنے لگے کہ 10-12-15 لوگوں کو جمع کر لیں اور وہ سارے اکٹھے ایک ساتھ لا الہ الا اللہ, اللہ اکبر, اور پھر اس میں ضربے لگیں, تو ایسی محفل اور اس طرح سے اجتماعی ذکر یہ مجلسیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں نہیں ہوتی تھی. آپ کے صحابہ نے ایسا عمل نہیں کیا تو یہ عمل بدعت کے دائرے میں آئے گا, اس سے پرہیز کرنا چاہیے, بچنا چاہیے. تو اس طریقے سے بہت ساری چیزیں ہیں جن میں بدعات ہیں, خرافات ہیں, جن کو سمجھنا چاہیے, جاننا چاہیے, علماء سے پوچھنا چاہیے.
जो शख्स बिदआत का मुर्तकिब होता है वो इस बात का यानी दावा कर रहा है, जबान से नहीं कह रहा है लेकिन अपने अमल से ये ऐलान कर रहा है कि अल्लाह ने जो दीन अपने नबी पर नाजिल किया है उसमें कुछ कमी रह गई थी, मैंने इस अमल के जरिए उसे पूरा कर दिया। और ये अगर है किसी के जहन में तो समझ लीजिए वो भी दायरा इस्लाम से खारिज। अगर इस तरीके का इतकाद कोई आदमी रखता है लेकिन अमल से ऐसा सबूत मिलता है कि जैसा कि मानो कि ये चीज दीन में नहीं थी, इसने शामिल करके दीन को पूरा किया, दीन में कुछ चीजें बताना रह गई थी, नबी अलैहिस्सलाम ने नहीं बताई और आपके सहाबा भी नहीं जानते थे तो आज हम बता रहे हैं। कुरान मजीद की आयात से दलाइल इस्तदलाल हो रहे हैं, जो तर्जुमा या जो मफहूम जो तफसीर सहाबा नहीं जानते थे वो आज के लोग बयान कर रहे हैं। तो तफसीर तो सहाबा की मोतबर है, मुहद्दिसीन ने जो तफसीर की है वो मोतबर है, आज के लोगों की तफसीरें मोतबर नहीं हैं। अगर मुहद्दिसीन के रास्ते पर हैं, मुहद्दिसीन के मनहज व मसलक पर हैं तो यकीनन सिरात मुस्तकीम पर हैं, और मुहद्दिसीन के मनहज व मसलक से जो हट गया वो गुमराही की तरफ चला गया, बिदात में पड़ गया और बिदात के रास्ते पर चला गया। इसलिए मेरे भाइयों बिदात से बचें, मुकफ़रा हो या गुनाहगारी वाली बिदात हो यानी मुफस्सिका बिदात जिसके नतीजे में गुनाह मिलता है, अमल कबूल नहीं होता। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको दीन की सही समझ अता फरमाए और हर तरह की बिदात से हमें बचने की तौफीक अता फरमाए। अकूल कौली हाज़ा व अस्तग़फिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन फस्तग़फिरूहु इन्नहू काना गफ्फारा।